अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं गेम चेंजर? मैं हूं मोहसिन काठिया। आज हम बात करेंगे लाल मस्जिद ऑपरेशन के बारे में। ये ऑपरेशन क्या था, इसकी वजूहत क्या थी, आज आप जानेंगे इसी वीडियो में। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। ये बात है 1965 की, जब पाकिस्तान का दारुल-हुकूमत कराची से इस्लामाबाद मुंतकिल किया जा रहा था। इसी दौरान 1965 में इस्लामाबाद में एक ऐसी मस्जिद को तमीर किया जा रहा था जिसे आज हम लाल मस्जिद के नाम से जानते हैं। लाल मस्जिद इसको इसलिए कहते हैं कि इसका अंदरून और दीवारों का रंग लाल है, इस वजह से हम इसको लाल मस्जिद के नाम से जानते हैं। लाल मस्जिद के पहले इमाम मौलाना अब्दुल्ला गाजी बने। मौलाना अब्दुल्ला गाजी को इसका पहला इमाम मुंतखब होने का बहुत फ़ायदा हुआ। वो यूं कि 1965 में जब यह मस्जिद तमीर की गई तो ये उस जगह पर बनाई गई कि ISI का हेडक्वार्टर बिल्कुल इसके नज़दीक था, जिसकी वजह से इस्टेब्लिशमेंट के बड़े बड़े लोग अपनी नमाज इसी मस्जिद में आकर अदा किया करते थे। इसके अलावा उनके बच्चे भी अपने कुरान पाक की तालीम हासिल करने के लिए इसी मस्जिद में तशरीफ़ लाया करते थे, जिसकी वजह से मौलाना अब्दुल्ला गाजी के तल्लुकात बड़े बड़े अफसरानी के साथ हो गए, जिसका उनको बाद में बहुत फ़ायदा हुआ। जिसका एक सबूत ये है कि 1975 में जब रोहित हलात कमेटी कायम की गई तो पहला चेयरमैन मौलाना अब्दुल्ला गाजी को बनाया गया। फिर यूं हुआ कि 1977 में जनरल ज़ियाउल हक ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत का तख्ता पलट दिया। जब यह तख्ता पलट दिया गया तो जनरल ज़ियाउल हक ने मौलाना अब्दुल्ला गाजी को अपनी मजलिस शूरा में भी शामिल कर लिया। फिर 1979 में जब अफ़गानिस्तान और रूस के दरमियान एक जंग होती है तो मौलाना अब्दुल्ला गाजी और उनकी लाल मस्जिद में बहुत अहम किरदार अदा किया। वो ऐसे कि जब डिफरेंट इलाकों से मुजाहिदीन को जिहाद के नाम पर अफ़गानिस्तान भेजा जाता था तो उनको अफ़गानिस्तान भेजने से पहले इस्लामाबाद की लाल मस्जिद में भी ठहराया जाता था और वहाँ से उनको अफ़गानिस्तान में मुंतकिल कर दिया जाता था। यूँ लाल मस्जिद ने और मौलाना अब्दुल्ला गाजी ने अफ़गानिस्तान और रूस की जंग में अहम किरदार अदा किया। गेम चेंजर 1997 में मौलाना अब्दुल्ला गाजी और उनके बेटे मौलाना अब्दुल रशीद गाजी ने पाकिस्तान से कंधार, जो अफ़गानिस्तान का एक इलाका है, उसका सफ़र किया। इस सफ़र के दौरान उन्होंने एक अहम मुलाकात की और वो मुलाकात थी उसामा बिन लादेन के साथ। इस मुलाकात में मौलाना अब्दुल रशीद गाजी ने उसामा बिन लादेन का बचा हुआ पानी पी लिया तो उसामा बिन लादेन ने कहा कि आपने ऐसा क्यों किया? तो अब्दुल रशीद गाजी ने कहा कि मैंने ऐसा इसलिए किया कि अल्लाह ताला मुझे भी आप जैसा जंगजू बनाए। गेम चेंजर फिर साल आता है 1998 का। यह साल मौलाना अब्दुल्ला गाजी के लिए आखिरी साल साबित हुआ यूं कि मौलाना अब्दुल्ला गाजी जामिया फरीदिया से लाल मस्जिद की तरफ आ रहे थे। जब आप लाल मस्जिद में पहुंचे तो वहां एक शख्स आपके साथ, उसने सलाम किया, फिर अपनी पिस्टल निकाल कर आप पर फायरिंग कर दी, जिसकी वजह से आप अपने खाल के हकीकी के साथ जा मिले। खैर, आपकी वसीयत के मुताबिक आपका बड़ा बेटा मौलाना अब्दुल अजीज़ गाजी मस्जिद का इमाम मुंतखब हुआ और आपका छोटा बेटा मौलाना अब्दुल रशीद गाजी नायब इमाम मुंतखब हुआ। आपके बेटों ने भी आपकी तरह इस्टेब्लिशमेंट के साथ अपने तल्लुकात को मजबूत रखा। लेकिन फिर वाक़या होता है 9/11 का। इस वाक़े के बाद USA ने अफ़गानिस्तान में वार ऑन टेरर के नाम से एक ऑपरेशन शुरू किया, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान को कहा कि आप हमारा साथ दें। तो जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने अपना साथ USA को दिया, जो अब्दुल रशीद गाजी और अब्दुल अजीज़ गाजी को हरगिज़ पसंद ना आया, क्योंकि यही तालिबान जिनके खिलाफ आज ऑपरेशन किया जा रहा था वही तो कल हीरो थे और आज आपने उनको दहशतगर्द डिक्लेयर कर दिया है। ऐसे दोस्त ना रहा, कल के दोस्त आज के दुश्मन बन गए। लाल मस्जिद में हुकूमत मुखालिफ तकरीरें होने लगी, परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ बढ़ चढ़ कर तकरीरें करने लगे। फिर यूँ हुआ कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने 2003 में वज़ीरिस्तान के इलाका वाना में एक ऑपरेशन शुरू किया। ये ऑपरेशन अलकायदा और दीगर जो दहशतगर्द तंजीमें थी उनके ख़िलाफ़ किया गया। तो अलकायदा के ख़िलाफ़ भी जो ये ऑपरेशन शुरू किया गया था, वहीं उसामा बिन लादेन भी मौजूद थे वज़ीरिस्तान में। तो उन्होंने अपने एक एजेंट के ज़रिए मौलाना अब्दुल अजीज़ को लाल मस्जिद में एक पैगाम भेजा और पैगाम ये था कि आप एक फतवा जारी करें। और फतवा ये था कि इस ऑपरेशन के दौरान फ़ौज
پاک فوج جن لوگوں کو مارے گی ان کو شہید قرار دیا جائے، اور پاک فوج کے جوان جو شہید ہوں گے ان کو آپ ہلاک قرار دیا جائے۔ یعنی یہ فتویٰ جو حکومت تھی ان کے زخموں پر نمک چھڑکنے والی بات تھی، وہ ایسے کہ اتنی زیادہ تعداد میں فوجی شہید ہو رہے تھے، اوپر سے ان کو ہلاک قرار دینا، یہ ان کے زخموں پر نمک چھڑکنے والی بات تھی۔ لیکن جو 2003 کا یہ آپریشن وزیرستان میں شروع کیا گیا تھا، یہ زیادہ دیر نہیں چل سکا۔ اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ پاکستان کی جو بڑی سیاسی جماعتیں تھیں جیسے کہ نون لیگ، پیپل پارٹی، ان کے جو سربراہ لیڈر تھے وہ تو ملک کے باہر تھے، لیکن وہ حکومت کے خلاف ایک تحریک چلانے کا اعلان کر چکے تھے، ایک موومنٹ چلانے کا اعلان کر چکے تھے۔ اس کے علاوہ جو پاکستان میں جیسے کہ چودھری شجاعت لائی، جو کاف لیگ جنرل پرویز مشرف کے ہاتھ کی بنی ہوئی کاف لیگ تھی، وہ بھی اس آپریشن کے خلاف تھا، کیونکہ اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان وہ بھی اس آپریشن کے خلاف تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ اپنا سیاسی ووٹ بینک نہیں ضائع کرنا چاہتے تھے، اس وجہ سے وہ اس آپریشن کے مخالفت کر رہے تھے، لہٰذا یہ آپریشن بند کرنا پڑا، اور القاعدہ اور بن لادن کے ساتھ ایک معاہدہ طے پایا جسے میران شاہ معاہدہ کہتے ہیں۔ خیر پھر سال آتا ہے 2007 کا، جنوری 2007 یہ وہ سال تھا جب یہ وہ مہینہ تھا جب پاکستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے ایک آپریشن شروع کیا کہ جو بھی کیپٹل میں ایک غیر قانونی یا NOC لیے بغیر مساجد تعمیر کی گئی ہیں ان کو شہید کر دیا جائے گا۔ تو انہوں نے ایک مسجد کو شہید کر دیا، جس کی وجہ سے لال مسجد کے ساتھ منسلک جو جامعہ حفصہ ایک مدرسہ تھا، اس کی طلبہ نے ایک چلڈرن لائبریری کے سامنے احتجاج کرنا شروع کر دیا، تو حکومت کو مذاکرات کرنے پڑے، اور حکومت نے کہا کہ ہم آپ کو جو مسجد شہید کی گئی ہے وہ آپ کو دوبارہ تعمیر کر دیں گے۔ اس کے علاوہ طلبہ کا احتجاج مزید بڑھا، اور انہوں نے پریشر ڈالا کہ کیپٹل میں مزید جو 6 مساجد آپ نے شہید کیے ہیں ان کو بھی دوبارہ ریکنسٹرکٹ کر دیں۔ خیر یہ کارروائیاں مزید جاری رہیں۔ 2007 کا جو آپریشن جو مین آپریشن 3 جولائی کو شروع ہوا تھا، اس سے 18 ماہ پہلے ہی یہ کارروائیاں جامعہ حفصہ کے طلبہ نے شروع کر دی تھی۔ جامعہ حفصہ اور لال مسجد کے طالب علم مختلف کارروائیوں میں مبتلا تھے، جیسے کہ ان کو اگر کوئی فحاشی پھیلانے والی عورت یا اڈا چلانے والی عورت ملتی تو جامعہ حفصہ کے طالب علم اس کو پکڑ کر لاتی، اپنی مسجد میں لے کر آتی، اپنے مدرسے میں لے کر آتی، وہاں اس کو زد و کوب کرتی، جب تک چاہتی اس کو رکھتی، پھر چھوڑ دیتی۔ اسی طرح جو لال مسجد کے طالب علم تھے وہ بھی اگر معاشرے کا کوئی شخص غیر اخلاقی کارروائیوں میں جو شامل ہوتا اس کو پکڑ کر لاتے، اس کو اپنے پاس قید میں رکھتے، جب تک چاہتے اس کو رکھتے، پھر اس کو چھوڑ دیتے۔ اسی طرح ان کو اگر کوئی باربر شاپ اس پر حملہ کرتے، کوئی غیر اخلاقی ویڈیوز کی CDs بیچنے والا کی دکانیں ملتی، وہاں جاتے CDs کو آگ لگا دیتے، ایسی کارروائیوں میں وہ شامل تھے۔ اس کے علاوہ پھر وقت آتا ہے 6 اپریل 2007 کا، تو جو مولانا عبدالعزیز تھے انہوں نے لال مسجد میں ایک شرعی عدالت کا اعلان کر دیا اور شرعی عدالت قائم کر دی، جو 10 مفتیوں پر مشتمل تھی کہ 10 مفتی مقدمات کا فیصلہ کریں گے۔ یعنی وہ وہ چاہ رہے تھے کہ حکومت پر پریشر ڈال رہے تھے کہ آپ نفاذ اسلام کا نفاذ کریں۔ خیر وقت چلتا گیا، پھر انہوں نے کارروائیاں جاری رکھی، انہوں نے کارروائیوں کو چھوڑا نہیں، تو حکومت نے مذاکرات کے لیے مولانا تقی عثمانی کو بھیجا کہ آپ ان کو سمجھائیں مولانا عبدالعزیز کو کہ ایسی کارروائیاں تو کر دیں، لیکن وہ باز نہ آئے۔ بلکہ ایک واقعہ تو یہ ہے کہ انہوں نے ایک عورت، اس کی بیٹی اور اس کی 6-7 ماہ کی نواسی تھی، اس کو پکڑ کر لے کر آئے کہ یہ فحاشی کے اڈا چلانے کے الزام میں اس کو لے کر آئے۔ تو اس کے بدلے میں حکومت نے پولیس کو بھیجا، تو پولیس نے 2 معلومات اور اس سمیت 4 افراد کو بھی پکڑ لیا۔ جب انہوں نے ان کو قید کر لیا تو اس کے بدلے میں طلبہ نے پولیس کے اہلکاروں کو یرغمال بنا لیا۔ اس حد تک یہ اسٹیٹ کے اندر اسٹیٹ بنا چکے تھے۔ اس کے علاوہ یہ اور بھی کئی کارروائیوں میں شامل تھے۔ حکومت نے ایک آخری کارڈ کھیلا کہ آپ یہ کارروائیاں شروع کر دیں، تو انہوں نے 29 مئی 2007 کو امام کعبہ کو پاکستان میں لے کر آئے۔
ان کو بلایا इमाम काबा आए, वो डायरेक्ट तो लाल मस्जिद में नहीं गए, लेकिन उन्होंने अपनी तकरीर में ये वाज़ह कर दिया कि जो मस्जिदें हैं उनको ऐसी कार्रवाइयों से पाक रखें, मस्जिदों में इंतशार मत फैलाएं। लेकिन लाल मस्जिद के जो मुंतज़मीन थे उन्होंने इस बात को भी रद्द कर दिया। एक और जो वाक़या मेरे ख़्याल में जो ये लाल मस्जिद ऑपरेशन की तरफ हुकूमत को ले गया, वो वाक़या ये था कि इन्होंने चाइनीज़ ख़वातीन को गिरफ़्तार कर लिया जो मसाज सेंटर चला रही थी। उनको गिरफ़्तार करके जामिया हिफ्सा में लेकर गई, वहाँ उनको कैद में रखा। तो चाइनीज़ ने प्रेशर डाला, उस प्रेशर की वजह से हुकूमत ने इनको रिहा करवा दिया। लेकिन हुकूमत अब मजबूर हो चुकी थी कि कुछ ना कुछ इनके खिलाफ करना हो। तो 3 जुलाई 2007 को पुलिस एहलकार लाल मस्जिद के गिर्द कुछ खारदार तारे लगा रहे थे, तो उसी दौरान लाल मस्जिद के तलबा ने उनके ऊपर हमला कर दिया। इसके अलावा नेवल हेड क्वार्टर जो साथ था वहाँ पे पथराव कर दिया। जो पुलिस एहलकार खारदार तारे लगा रहे थे उनसे असला छीन लिया गया। तो बदले में पुलिस एहलकारों ने भी वहाँ कुछ आंसू गैस शैल फेंके जो लाल मस्जिद और जामिया हिफ्सा के अंदर जा गिरे, जिससे काफ़ी तलबात जो बेहोश वगैरह होगी, मतलब उनकी हालत ख़राब होगी। तो ये जो झड़पों में 12 अफराद 3 जुलाई 2007 को हलाक हो गए, जिसमें 2 ताजर, इसके अलावा 2 रेंजर्स के एहलकार थे, 5 तालिब इल्म थे, 1 सहाफ़ी था। यानी एक दिन की झड़पों में 12 अफराद की जान ज़ाया होगी। ये झड़पें हुई ये इस कदर सख्त हो गई थी। हुकूमत ने हालात को कूल डाउन करने के लिए, मुज़ाकरात करवाने के लिए एक और चाल चली। उन्होंने मौलाना फजल रहमान से रब्ता किया कि आप उनसे रब्ता करें। मौलाना फजल रहमान क्योंकि शहर से बाइक थे इस्लामाबाद से, वो इस्लामाबाद तो ना पहुंच सके, लेकिन उन्होंने वो टेलीफोनिक रब्ते में रहे और उन्होंने कहा कि मेरे आने तक आप ऑपरेशन को मुअख्खर कर दें। खैर उसके बाद मज़ीद जो रेंजर्स और पंजाब पुलिस की नफरी बुला ली गई। 3 जुलाई 2007 की रात को 50 टैंक और बख्तरबंद गाड़ियाँ G6 इस्लामाबाद में दाखिल हो चुकी थी। इसके अलावा तालिब इल्मों ने वजारत माहौलियात, स्टेट ऑफिस और इसके अलावा जो FG कॉलेज की इमारत थी उसको नजर आतिश कर दिया। और जो फायर ब्रिगेड बुलाई गई उनको उन्होंने वहाँ आने ही नहीं दिया गया। इतनी रुकावटें वो वहाँ खड़ी कर रही थी उनके लिए। हालात बहुत डेंस हो चुके थे। अब बात अगला दिन आता है, दूसरा दिन 4 जुलाई 2007। इस दिन हुकूमत ने ऐलान किया कि जो भी तालिब इल्म सरेंडर करेगा तो उसको 5000 रुपये और फ्री तालीम दी जाएगी। इसी दिन जो मौलाना अब्दुल अजीज़ थे वो अपनी बीवी उम्मे एहसान के साथ सरेंडर करने वाले जो कुछ तलबा ने जो सरेंडर किया उनके साथ वो भी बुर्का पहनकर मौलाना अब्दुल अजीज़ भी उनके साथ बाहर निकल गए कि वो जो पुलिस वगैरह या रेंजर के एहलकार हैं वो समझेंगे कि ये भी कोई तलबा जा रही है। तो जब एक लंबे कद इनका कद चूँकि काफ़ी लंबा था तो उन्होंने देखा कि ये लंबे कद वाली औरत कौन है। तो एक उनको शक हुआ। उन्होंने जब पर्दा उठाकर उसका बुर्का उठाकर देखा तो वो मौलाना अब्दुल अजीज़ थे। मौलाना अब्दुल अजीज़ को वहाँ से गिरफ़्तार कर लिया गया। उनको एक TV शो में बुलाया गया, लेकर गए, वहाँ भी उनको बुर्का पहनाया हुआ था। तो वहाँ उन्होंने कहा कि मुझे जो मैंने भेस बदला है ये इस्लाम में इजाज़त है और मैंने जो कुछ किया इस पर कोई शर्म नहीं, क्योंकि ये सब मैंने जिहाद समझ कर किया है और मेरी गिरफ़्तारी हुक्म रब्बी है। और मैं इस हालात को मद्देनज़र रखते हुए कि मैं तलबा को कहता हूँ कि आप सरेंडर कर दें। दूसरी तरफ जो उनके भाई थे मौलाना अब्दुल रशीद गाजी, अब वो सारे मामले को लीड कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मेरे भाई से जो ये बयान लिया गया है ये प्रेशर के साथ और ज़बरदस्ती बयान लिया गया है। और वो कह रहे थे कि अगर हुकूमत हमें सेफ पैसेज दे दे, सेफ रास्ता दे दे, हमें हमारे साथ अच्छा सलूक करे, बदतमीज़ी ना करे और मुझे अपनी माँ के घर जाने दे ताकि मैं वहाँ जाकर रह सकूँ, तो मैं गिरफ़्तारी देने के लिए तैयार हूँ। गिरफ़्तारी देने के लिए नहीं कि मैं वहाँ तो मैं ये छोड़ दूँगा लाल मस्जिद और ये सारा जो मैंने कार्रवाई की है ये ख़त्म कर दूँगा। लेकिन हुकूमत कह रही थी कि आपने सरेंडर करना है, मशरूत
طور پر آپ کو گرفتاری دیں اور جو آپ کے خلاف مقدمات ہیں ان کا سامنا کریں. آپ کو سیف راستہ نہیں دیا جائے گا بلکہ آپ اپنے مقدمات کی جو ہے ان کا سامنا کریں. تو مولانا عبدالرشید غازی نے کہا کہ میں ایسا ہرگز نہیں کروں گا, میں مر جاؤں گا, سر کٹا دوں گا, مر جاؤں گا, لیکن میں کبھی بھی سرنڈر نہیں کروں گا. بلکہ ان کے ساتھ تقریباً 400 طالب علم تھے جنہوں نے یہ وصیتیں لکھ کر ممبر پر رکھ دی کہ ہم نفاذ اسلام کے لیے لڑیں گے تو یا مولانا عبدالرشید غازی کے ساتھ مل کر لڑیں گے, لیکن ہم سرنڈر نہیں کریں گے. پھر آپریشن کا تیسرا دن شروع ہوتا ہے 5 جولائی 2007 کا. اس دن فجر کے وقت تقریباً 15 دھماکے کیے گئے لال مسجد کے سین وغیرہ میں, جس سے بہت نقصان ہوا. ان کی شدت اتنی تھی کہ قریبی جو عمارتیں تھیں ان کے شیشے ٹوٹ گئے تھے. اس قدر یہ دھماکوں کی شدت تھی, جس سے ایک خبر ایجنسی ادارے کے مطابق 27 طالبات تھیں وہ شہید ہو گئی. اس قدر ان کی شدت تھی. اور گن شپ ہیلی کاپٹر جو تھے وہ لال مسجد کے اوپر مسلسل گردش کر رہے تھے اور حالات کا جائزہ لے رہے تھے. حالات ڈینس سے ڈینس ہو رہی تھی. اسی دوران حکومت نے جیسے کہ مولانا تقی عثمانی اور دیگر رہنماؤں سے رابطہ کیا کہ آپ ان کے ساتھ رابطہ کریں اور یہ حالات جو ہیں ان کو کول ڈاؤن کریں. لیکن جو مولانا عبدالرشید غازی تھے وہ اپنی جو شرائط تھی ان کو ترک کرنے سے انکار کر رہے تھے. آپریشن کے چوتھے روز بھی شدید فائرنگ کی گئی, دھماکے کیے گئے. اس روز بھی 30 طلبہ و طالبات نے مزید 30 طلبہ و طالبات نے سرنڈر کر دیا. جو فوجی دستے تھے وہ پیش قدمی کر رہے تھے لال مسجد کی طرف, اس کی طرف تعینات کر دیے گئے. اس کے علاوہ جو جامع حفصہ اور لال مسجد کی چھت تھی وہاں سے طلبہ فائرنگ کر رہے تھے. ادھر سے رینجر اور جو پولیس کے اہلکار وغیرہ تھے وہ فائرنگ کر رہے تھے. اس روز بھی شدید ڈینس صورتحال تھی اور پورا علاقہ گونج رہا تھا فائرنگ اور دھماکوں کی آواز سے. علاقے میں کرفیو نافذ کر دیا گیا تھا, جس کی وجہ سے لوگ دوسرے علاقوں کی طرف رخ کر رہے تھے تاکہ کھانے پینے کا اور جو بھی ضروری سامان ہے وہ خرید سکیں. لیکن جو دوسرے علاقوں کے تاجر تھے ان کو پتہ تھا کہ پچھلے علاقے میں تو کرفیو لگا دیا گیا ہے, اب انہوں نے ہم سے ہی خریداری کرنی ہے, تو ان سے وہ منہ مانگے دام وصول کر رہے تھے. ایک تو عوام کو اس طرح نقصان ہو رہا تھا, دوسری طرف بم دھماکوں کی جو آوازیں تھیں, جو شور تھا, اس سے عوام بے حد ان میں خوف پھیل چکا تھا. اور بلکہ ہفتے کے روز 8 سے 9 بجے تک کرفیو میں تھوڑی نرمی کی گئی, لیکن اس روز بھی 6 زوردار دھماکے ہوئے اور ان کی شدت اتنی تھی کہ جو عوام تھی وہ اپنے گھروں سے نکل کر باہر آ گئی. ان دھماکوں کی شدت بہت زیادہ تھی. اسی روز شام کو جڑواں شہروں کا ایک علماء کا 13 رکنی وفد وزیر اعظم شوکت عزیز کے پاس آیا اور انہوں نے ان سے ملاقات کی. اور جو وزیر اعظم شوکت عزیز تھے انہوں نے مولانا عبدالرشید غازی کو معافی دینے کا جو مطالبہ تھا, جو علماء کا مطالبہ تھا, اسے رد کر دیا. پھر اتوار اور ہفتے کے درمیانی شب 1:18 پر 3 زوردار دھماکے ہوئے. یہ اتنے خوفناک دھماکے تھے کہ جو مسجد تھی اس کے قریب ایک نالے کے اوپر پل تعمیر کیا جا رہا تھا, اس کی دھمک کی وجہ سے وہ بھی گر گیا. اتنے خوفناک یہ دھماکے تھے. اسی رات مولانا عبدالعزیز کی جو اہلیہ اور ان کا بیٹا تھا وہ بھی زخمی ہو گئے. ان کا 22 سالہ بیٹا حسان وہ بھی ان دھماکوں میں زخمی ہو گیا. ان دھماکوں میں جو اتنے دھماکے خوفناک تھے کہ جو مسجد تھی اس میں دھوئیں کے بادل نظر آ رہے تھے. آپریشن جسے سائلنٹ آپریشن کا نام دیا گیا تھا, یہ اب 7ویں روز میں داخل ہو چکا تھا. نام تو اس کا سائلنٹ آپریشن تھا لیکن یہ بڑے زور و شور سے ہوا. 7ویں روز جو یہ علاقہ تھا اس میں مزید سخت انتظامات کر دیے گئے. جو ریڈ زون کی گلیاں تھیں ان کو سیل کر دیا گیا. ہسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی. جو نچلی پروازیں کرنے والے ہیلی کاپٹر تھے لال مسجد کے اوپر جو گردش کر رہے تھے ان کے اوپر طلبہ کی طرف سے فائرنگ کی گئی.
ایک نجی ٹیلی ویژن نیوز چینل پر گفتگو کرتے ہوئے مولانا عبدالرشید غازی نے یہ دعویٰ کیا کہ جو گزشتہ شب جو اتوار اور ہفتے کے درمیانی شب 1:18 پر جو دھماکے ہوئے ہیں اس میں کم از کم 335 طالبات اور 25 طالب علم شہید ہو گئے ہیں. یعنی اس قدر یہ دھماکے جو ہیں شدید کیے گئے تھے. یہ ان کا دعویٰ تھا. حقائق کیا تھے یہ تو آخر میں پتہ چلے گا جب حکومت تمام ہلاکتوں کا اعلان کرے گی. اب یہ آپریشن آخری روز داخل ہو چکا تھا. منگل کے اس روز 4 بجے یہ آپریشن شروع کیا گیا. اس روز سینکڑوں دھماکے کیے گئے. جو کمانڈوز تھے وہ مسجد کے اندر داخل ہو گئے. انہوں نے ایک کمپاؤنڈ کی چھت کو دھماکے سے اڑا دیا. مولانا عبدالرشید غازی جو کہ نائب امام تھے اس مسجد کے, کیونکہ اب وہ اس معاملے کو لیڈ کر رہے تھے, تو ان کی ٹانگ میں گولی لگی, وہ زخمی ہو گئے. بعض اطلاعات کے مطابق ان کے ساتھ 10 اور لوگ بھی تھے. تو جب ان کو گولی ٹانگ میں لگی, جب وہ زخمی ہو گئے, بعض اطلاعات کے مطابق وہ باہر آنا چاہتے تھے, لیکن ان کے جو ساتھی تھے انہوں نے ان کو باہر نہیں آنے دیا. اس طرح وہ بھی وہاں مارے گئے. اس کے علاوہ اتنے شدید دھماکے ہوئے کہ پورے شہر میں اس کی جو شور تھا پورے شہر میں شور برپا ہو گیا. مولانا عبدالرشید غازی کی موت کا اعلان قریباً 7 بجے کے تک کر دیا گیا کہ وہ مارے گئے ہیں اس آپریشن میں. اس کے علاوہ جو بعض رپورٹوں کے مطابق جو ٹوٹل اموات ہوئی ہیں, جو کیجویلٹیز ہوئی ہیں, وہ قریباً 91 جو تھے, جو انتہا پسند جن کو کہہ رہے تھے, وہ مارے گئے. اس کے علاوہ 50 کو پکڑ لیا گیا اور جو 11 فوجی شہید ہوئے. اس کے علاوہ جو 204 سویلین تھے وہ بھی زخمی ہو گئے. لیکن جب پرویز مشرف نے اعلان کیا, بھائیوں اور بہنوں, 10 فوجی شہید ہوئے ہیں اور 33 زخمی ہوئے ہیں. اس میں تقریباً تمام اینٹی ٹیررسٹ فورس کے کمانڈوز ہیں. اس لیے میں انہیں سیلوٹ کرتا ہوں. اور اس کے ساتھ کوئی تقریباً 75 انتہا پسند مارے گئے ہیں. ان کے مطابق 75 جو انتہا پسند تھے وہ مارے گئے ہیں اور 10 فوجی شہید ہوئے ہیں. یہ ٹوٹل جو کیجویلٹیز تھی یہ تھی. یہ آپریشن تو ختم ہو گیا, لیکن اس کے اثرات بعد میں بھی رہے. بعد میں پاکستان میں دہشت گردی کی ایک لہر نے جنم لیا اور پھر ہزاروں فوجی ان آپریشن میں شہید ہوئے جو دہشت گردی کے خلاف ہوئے. اس ایک آپریشن دا سائلنس کی وجہ سے بعد میں پاکستان میں شدید دہشت گردی بڑھ گئی. جو یہ آپریشن ہوا اس سے حکومت کو فائدہ ہوا اور اپوزیشن جو تحریکیں تھیں ان کو نقصان ہوا. وہ ایسے کہ اپوزیشن نے جو تحریک حکومت کے خلاف چلائی ہوئی تھی, جب یہ آپریشن ہوا تو لوگوں کی توجہ اس تحریک جو موومنٹ تھی جو حکومت کے خلاف تھی اس سے ہٹ کر اس آپریشن کی طرف ہوگی اور غازی برادران لوگوں کی توجہ کا مرکز بن گئے. اس وجہ سے جو موومنٹ تھی اس سے لوگوں کی توجہ بالکل ہٹ چکی تھی. اس طرح حکومت کو فائدہ ہوا اور جو اپوزیشن طریقیں تھیں ان کو نقصان ہوا. آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنی جو رائے ہے اس آپریشن کے بارے میں کمنٹ میں ضرور بتائیے اور بتائیے کہ قصور کس کا تھا, کیا یہ آپریشن ہونا بھی چاہیے تھا کہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اللہ حافظ.